सब्सक्राइब करियो असांजो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल सिंध टीवी HD इस्लामिक ऐं वधीक अपडेट लाइ बेल आइकन ते क्लिक करियो। सलवात बर मोहम्मद वाले मोहम्मद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लानतुल्लाहि अला अअदाहिम अजमईन। सलावत। अम्मा बादु फ़क़द क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ीहिल क़ुरआनिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम। मोमिनात गिरामी, अज़ीज़ान गिरामी, खुदावंद आलम का हम पर बहुत बड़ा करम है। खुदावंद आलम का हम पर बहुत बड़ा एहसान है कि हम आले मोहम्मद के मानने वालों में से हैं, हम उनके चाहने वालों में से हैं। खुदावंद आलम ने हमें इस बड़ी नेमत से नवाजा है। परवरदिगार आलम ने हमारी हिदायत के लिए अंबिया भेजे, अंबिया के बाद इमामत का सिलसिला रखा। इतना ही नहीं बल्कि अपने नबियों पर इंसानों की हिदायत के लिए किताबें नाजिल की। उन्हीं में से हमारे आखिरी नबी पर किताब नाजिल की कुरान मजीद, जिसकी सूरत तकासुर की आयत नंबर 8 पढ़ने का मैंने शर्फ हासिल किया। उसी में खुदावंद आलम ने इरशाद फरमाया कि फिर तुमसे नेमतों के बारे में सवाल किया जाएगा। तो अब देखें कि हमारा ये देखना अल्लाह ताला की नेमत, हमारा सुनना खुदावंद आलम की नेमत, हमारे जितने भी आज़ा हैं ये सब खुदावंद आलम की नेमत हैं। जितनी बाहर वाली चीज़ें हैं, हमारे गिरदो नवा में जितनी चीज़ें हैं, ये खुदावंद आलम की नेमतें हैं। तो अब देखा जाए कि खुदावंद आलम किन नेमतों के बारे में हमसे सवाल करेगा। तो बाज़ मुफस्सरीन ने ये लिखा है कि ग़िज़ा, सेहत और पानी के बारे में सवाल किया जाएगा। लेकिन इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जिस नेमत के बारे में इस उम्मत से सवाल किया जाएगा वो नेमत उज़्मा मोहम्मद वाले मोहम्मद है। हमारी विलायत और मोहब्बत के बारे में तुमसे सवाल किया जाएगा। अगर जब इमाम अली अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि मौला ये नबअ अज़ीम क्या है, ये खबर अज़ीम क्या है जिसके बारे में हमसे सवाल होगा, तो मौला ने फरमाया कि नबअ अज़ीम मैं हूँ, सबसे अजीम खबर मैं हूँ जिसके बारे में तुमसे सवाल किया जाएगा। एक और आयत में अल्लाह ने अपने रसूल को फरमाया, ए रसूल क्या तुमने उन लोगों को देखा है जो कुफराने नेमत करते हैं, नेमत का इनकार करते हैं। तो जब इमाम जाफर सादिक से पूछा गया कि मौला ये कुफराने नेमत क्या है, तो मौला ने फरमाया कि हमारी विलायत और मोहब्बत का इकरार करना ईमान है, हमारा इनकार करना कुफ्र है। तो मोमिनात गिरामी, ये आले मोहम्मद का वो दरवाज़ा है जिस पर फरिश्ते आकर सलाम करते थे। कोई आम फरिश्ता नहीं, वो भी सबसे अफजल फरिश्ता जिसका काम था नबियों तक वही पहुंचाना। वही नबी जो रहमतुल लिल आलमीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, वो भी आकर अहले बैत के दरवाजे पर सलाम किया करते थे। ये वो दरवाज़ा है जिसमें बगैर इजाज़त के फरिश्ते भी दाखिल नहीं हुआ करते थे। इज़राइल खुदावंद आलम का फरिश्ता है। कोई ये इनकार नहीं कर सकता कि आप मेरी रूह कब्ज़ ना करें।
اس کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے کسی کے گھر میں داخل ہو کسی کی روح قبض کرنے آئے، لیکن جب آل محمد کے در پہ آیا ہے تو وہ بھی اجازت لے کر اندر آیا ہے۔ تو مومنات گرامی، آل محمد کی ولایت تو محبت کیسی ہونی چاہیے؟ کیونکہ یہ حکم خداوندی ہے۔ کس طرح سے؟ مولا امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ آخری حج سے واپس آئے تو انصار نے کیا کیا؟ رسول اللہ کی خدمت میں آئے، آخری حج سے واپس آئے رسول، کہنے لگے یا رسول اللہ آپ کے پاس دور دور سے مہمان آ رہے ہیں، آپ ہمارا سرمایہ قبول کیجئے، ہم آپ کو اپنا سرمایہ دیتے ہیں، قبول کیجئے۔ لیکن رسول اللہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ کیوں؟ کیونکہ یہ وہ نبی ہیں جو بغیر وحی کے کلام نہیں کرتے۔ تو اب خداوند عالم کی وحی کیا آئی؟ وحی یہ آئی کہ قل لا اسألکم علیہ اجرا الا المودۃ فی القربى، اے رسول ان سے کہہ دو کہ میں تم سے کوئی اجر نہیں مانگتا، تبلیغ رسالت کا کوئی اجر نہیں مانگتا سوائے اس کے کہ تم میرے اقربا سے مودت کرو۔ یہی اہل بیت ہیں جن سے مودت کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا، رسول نے وہی چاہا جو اللہ نے چاہا۔ مودت کا حکم کس نے دیا؟ خدا نے دیا۔ آل محمد سے محبت اور مودت کس نے چاہی؟ خدا کی چاہت تھی۔ اتنا بڑا کار رسالت تھا، لیکن رسول نے مانگا کیا ہے؟ اجر رسالت یہ ہے کہ ان سے محبت و مودت کرو، ان کی ولایت کو قبول کرو۔ اب کیا ہم یہی سمجھتے ہیں کہ ولایت یہ ہے کہ ہم نعرہ لگا دیں، ہم یہ کہہ دیں کہ ہم پنجتن سے محبت کر دیں؟ نعرہ یہ نہیں ہے، ہم عمل کا نعرہ لگائیں، ہم عمل والی بات کریں، جو آل محمد نے کیا ہے وہ کر کے دکھائیں۔ ہم یہ کہتے ہیں کہ آل محمد تو معصوم تھے، خداوند عالم نے ان کو معصوم بنا کر اس دنیا پہ بھیجا تھا، تو وہ کام جو کر سکتے ہیں وہ ہم عام انسان نہیں کر سکتے۔ ہم ان کے غلاموں جیسے، ہم ان کی کنیزوں جیسے تو بن سکتے ہیں، ہم جناب فضا جیسے تو بن سکتے ہیں۔ جناب فضا کون تھی؟ ہم جیسی ایک عام عورت تھی، لیکن اس در پر آ کر اس نے اپنے آپ کو اتنا پاکیزہ بنایا کہ جناب فضا سلام اللہ علیہا نے جب اشارہ کیا کہ اے یہودی اگر میں یہ کہوں کہ یہ سونے کی دیوار بن جائی تو یہ دیوار سونے کی، صرف اشارہ کیا تھا، ابھی کہا نہیں تھا، صرف اشارہ تھا۔ تو ایسی ولایت چاہیے آل محمد کو، ایسی محبت چاہیے۔ کیسی محبت چاہیے؟ کہ جیسے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام کے دور میں ایک ضعیفہ آتی ہے، بہت طویل سفر کر کے آتی ہے مدینے میں، اور مولا سے آ کے سوال کرتی ہے، مولا بہت بڑا سفر کر کے آئی ہوں، طویل سفر کر کے آئی ہوں، مجھے طبیب نے بتایا ہے کہ تو نے علاج کے لیے شراب استعمال کرنی ہے۔ تو مولا پوچھتے ہیں کہ کیا تو پی کے آئی ہے یا پیے گی؟ تو وہ کہتی ہے کہ مولا میں کس طرح پی سکتی تھی جبکہ میرے کاندھوں پر آپ کی ولایت تھی۔ سبحان اللہ۔ آگے اس نے جملہ کیا کہا؟ تھوڑا غور سے سنیے گا مومنات گرامی، اس نے کیا کہا؟ اس نے کہا کہ مولا اگر آپ مجھے یہ حکم دیں، ایک سیب دیں، اس کا آدھا حصہ کہیں کہ یہ حرام ہے، آدھا کہیں حلال ہے، تو حرام کو چھوڑ دوں گی، حلال کو کھا لوں گی، یہ نہیں پوچھوں گی کہ یہ کیوں حرام ہے۔ ایسی ولایت آل محمد ہم سے چاہتے ہیں جس میں عمل بھی ہو، جس میں ہمارا عقیدہ بھی بہترین ہو۔
आले मोहम्मद को की मोहब्बत और विलायत में ना इस कदर बढ़ के जाना है कि हम उनको राजी को खालिक समझें, क्योंकि मौला फरमाते हैं कि हमें राजी को खालिक मत समझिए, ना हमारी मोहब्बत में इस हद तक बढ़ जाओ आगे कि मुशरिक बन जाओ, और ना पीछे रह जाओ कि खसारे में पड़ जाओ। क्योंकि जिस तरह से इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का दौर था तो एक ईसाई आया, मौला रज़ा अलैहिस्सलाम के दौर में एक ईसाई आया, उसने मौला से कुछ दलाइल पूछना चाहे जनाब ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में। वो कहने लगा कि मैं मानता हूँ कि जनाब ईसा जो हैं खुदा हैं, ईसाई कहने लगा। तो मौला ने फरमाया मैं मानता हूँ कि जनाब ईसा अलैहिस्सलाम बेहतरीन बंदे थे, खुदा के बहुत ही अच्छे बंदे थे, लेकिन वो खुदा की इबादत नहीं करते थे। तो जनाब मौला ने जब ये फरमाया तो वो शख्स हैरान हो गया और कहने लगा, ईसाई कहने लगा ये कैसे हो सकता है, जनाब ईसा अलैहिस्सलाम तो वो हैं जो दिनों को रोज़ा रखते थे, रातों को जाग जाग कर नमाजें पढ़ते थे। तो मौला ने फरमाया कि अगर वो रब थे, अगर वो खुदा थे, तो जनाब ईसा किसकी इबादत किया करते थे, वो सजदा किसको करते थे, जब खुद वो माबूद थे। तो वो चुप हो गया। इसी तरह हम अगर मानते हैं कि हमारे आले मोहम्मद, हमारा हर इमाम जो है वो आबिद है, वो साजिद है, क्योंकि खुदावंद आलम ने वाकई उनकी रूह की तहारत की वजह से, उनकी तहारत की वजह से, उनकी मासूमियत की वजह से उन्हें वो कमालात दिए, वो जो भी करते थे वो इज़्ने खुदावंदी से करते थे। जैसे कि जनाब ईसा अलैहिस्सलाम के लिए कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने फरमाया कि ईसा अगर तुम मुर्दों को जिंदा करते हो मेरे हुक्म से, तुम मरीजों को शिफा देते हो मेरे हुक्म से, मेरे इज़्न से देते हो। तो इसी तरह से आले मोहम्मद में से अगर हम देखें तो हर इमाम ने मौजज़े करके दिखाएं। अगर हम इमाम अली अलैहिस्सलाम की ज़ात को मानते हैं तो इमाम अली अलैहिस्सलाम बेहतरीन अब्द हैं खुदावंद आलम, जिनके लिए रसूल अल्लाह ने फरमाया अली की एक ज़रबत जिन्नो इंस की इबादत से अफजल है। तो अब जिसकी इबादत, जो इबादत कर रहे हैं, क्या वो रब और खुदा हो सकते हैं? तो फिर हम ये कहेंगे कि इमाम अली अलैहिस्सलाम ने किसके लिए इबादत की अगर हम उनको खुदा मानते हैं? तो नौजुबिल्लाह हम ना उनकी मोहब्बत और विलायत में पीछे रह जाएं और ना ही उनकी मोहब्बत में और उनकी विलायत में आगे बढ़ जाएं। अब आया ये देखना है कि उनकी विलायत हमसे चाहती क्या है, आले मोहम्मद की विलायत हमसे क्या चाहती है। सिर्फ यही कि हम आज लोग यही कहते हैं कि नारा लगाओ और आले मोहम्मद को मानो तो तुम्हें जन्नत मिल जाएगी। मौला का फरमान है, इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जन्नत उम्मीद से नहीं अमल से मिलती है। हम ये भी मानते हैं कि जनाब सैयदा ज़हरा ने इतनी इबादत की कि उनको पाँव में, उनको पैरों में वरम आ जाता, सारी रात खड़े खड़े होकर इबादत करती, इतनी दुआएं मांगती, इतना कुरान पढ़ते आले मोहम्मद, और हम कुरान और नमाज से दूर हों, ऐसा नहीं है। अगर हम जिसको मानते हैं, जिनसे हम मोहब्बत करते हैं, तो उनकी पैरवी भी करके दिखाएं। आज दुनिया को हम बताएं कि आले मोहम्मद कैसे हैं, हमारे किरदार से जाहिर हो, क्योंकि हम उनके शिया हैं। शिया का मतलब होता है पैरोकार, क्योंकि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हमारे लिए बाइसे इज्जत बनो, बाइसे जिल्लत ना बनो। अब इस फरमान का मतलब क्या है? यही है कि हमारे जरिए से लोग हमारे किरदार की वजह से आले मोहम्मद को पहचानते हैं। अगर लोग हमें बेहतरीन देखेंगे, कहेंगे कि अगर आले मोहम्मद का चाहने वाला ऐसा है तो वो क्या होंगे। जैसे हुस्ने यूसुफ को देखकर जुलेखा ने एक जुमला कहा था कि अगर यूसुफ आप इतने खूबसूरत हैं तो आपका खुदा क्या होगा। तो इसी तरह से हम अपने आप को ऐसा बनाएं कि हमें देखकर लोग आले मोहम्मद को पहचानें, हम इस इस्लाम का बेहतरीन चेहरा बने। तो आले मोहम्मद की विला हमसे क्या चाहती है? आले मोहम्मद की विला हमसे ये चाहती है
کہ جو جو چیز آپ کے پاس ہے، چاہے وہ علم ہے، جان ہے، مال ہے، اس ولایت و محبت میں، آل محمد کی ولایت میں خرچ کر دیں۔ امام معصومین علیہ السلام یہ بھی فرماتے کہ ہمارے امر کو زندہ کریں۔ اب ان کا امر کیا ہے؟ جو بھی ان کی احادیث ہیں، جو بھی ان کا حکم ہے، ہم وہ لوگوں تک پہنچائیں۔ آل محمد کا ماننے والے کو، جو آل محمد کا ماننے والا ہو، اس کو بیجا کبھی غصہ نہیں کرنا چاہیے۔ آل محمد کا ماننے والا جو ہے سب کے لیے خیر خواہ ہو، سب کے لیے بہتری چاہتا ہو۔ ولایت ہم سے یہ چاہتی ہے کہ ہم سے کسی کو نقصان نہ پہنچے، جو بھی ہمارے قریب سے گزرے یا ہمارے پڑوس میں رہنے والا کوئی ہو تو وہ آل محمد کے ماننے والوں سے اس کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ تو مومنات گرامی، امام سجاد علیہ السلام فرماتے ہیں خداوند عالم نے کیا دیا تھا؟ رسول کو کہا کہ رسول ان سے کہہ دو کہ تیرے اقربا سے محبت کریں، تیرے اقربا سے مودت کریں۔ لیکن اجر رسالت امت نے کیا دیا؟ یہ آج کا ہر بچہ جانتا ہے کہ ہم نے رسول کو اجر رسالت کیا دیا ہے۔ مومنات گرامی، کربلا کے سب مصائب بڑے عظیم ہیں، ہر مصائب دردناک ہے۔ جب نہ جناب آدم علیہ السلام نے توبہ کی تھی تو اس وقت 5 نام جناب آدم کے سامنے آئے: محمد، علی، فاطمہ، حسن، حسین۔ جب نہ جس وقت بھی جناب آدم نے امام حسین علیہ السلام کا نام لیا تو گریہ کیا۔ حسین نام ہی ایسا ہے جس کو سنتے ہی ہم گریہ کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ عزیزان گرامی، آج اگر ہم دیکھیں تو سب مائیں بہنیں، ہر ماں بہن کی یہی حسرت ہوتی ہے کہ یہ جو بچہ ہے، جب چھوٹا کوئی بچہ ہوتا ہے تو بہن یہی چاہتی ہے کہ میرا بھائی جب بڑا ہو مجھے بہن بلائے۔ ماں یہی چاہتی ہے، اس سے بولنا چاہتی ہے، کہتی ہے مجھے ماں بلائے۔ ہر ماں کی یہی حسرت ہوتی ہے۔ تو آپ بھی بہنیں ہیں، ہمیں کتنے نہ اپنے عزیز پیارے ہوتے ہیں۔ ہم یہی کہتے ہیں نا کہ امام حسین علیہ السلام اپنے ہیں۔ جیسے اپنوں کے غم میں رویا جاتا ہے ویسے ہم بی بی زہرا کو پرسا دیں۔ جیسے اپنوں کے غم میں رویا جاتا ہے ویسے ہم جناب علی اکبر کا پرسا جناب زینب و ام لیلا کو دیں۔ جیسے اگر ہمارا اپنا کوئی بھائی ہوتا، اگر کوئی ہمارا اپنا ہوتا، اس کے ساتھ ایسے ہوتا جس طرح سے کربلا میں ہوا، تو کیا ہم خاموش رہتے؟ نہیں، پوری زندگی گریہ کرتے۔ مولا فرماتے ہیں کہ ہمارے غم میں اس طرح سے رو جیسے ایک ضعیفہ اپنے جوان بیٹے پر روتی ہے۔ یہ کب مولا نے فرمایا؟ تب فرمایا جب مولا نے مصائب پڑھے، مولا نے کربلا بیان کی، ایک شخص جو تھا وہ غش ہو گیا۔ تو مولا سے پوچھا کہ مولا ہم آپ کے غم میں کتنا روئیں، آپ کے بابا کے غم میں کتنا روئیں؟ تو مولا نے فرمایا کہ ہم پر جو مصائب ڈھائے گئے ان پہ اتنا رو کہ جیسے ایک ضعیفہ اپنے جوان بیٹے پر روتی ہے۔ آج مل کے ہم پرسا دیں جناب سیدہ زہرا کو۔ مومنات گرامی، ہمارا سننا آسان، ہمارا پڑھنا آسان۔ ہم تو کربلا کے مصائب بیان کر لیتے ہیں، لیکن جن پر گزری ہوگی پتہ تو انہی کو ہی ہوگا۔ تھوڑا تصور کیجئے گا اگر ہمارے ساتھ ایسا ہوتا، ہمیں کہیں پر اس طرح سے لایا جاتا، ہمارے بھائیوں کو قتل کیا جاتا، باقی اگر ہمیں قیدی بنایا جاتا تو ہم پر کیا گزرتی۔ مومنات گرامی، فرض کیجئے اگر ایک ماں ہو اور اس کا 6 ماہ کا بچہ ہو، اس کے ہاتھ میں جب اس کو قتل کر کے دیا جائے تو اس ماں پر کیا گزرتی ہے۔ ہاں مومنات گرامی، اگر کربلا کا جو نظام ہے،
کربلا کو اگر لوگوں نے ظلم مانا تو کب مانا؟ ایک عیسائی کے لیے ملتا ہے جب اس نے نا جناب علی اصغر کا سر دیکھا نیزے پر تو سب نے یہی کہا تھا کہ کربلا میں جنگ نہیں ظلم ہوا ہے. اگر جنگ ہوتی تو جنگ جوان کرتے ہیں، 6 ماہ کے بچے جنگ نہیں کرتے. ہاں مومنات گرامی، جب نہ مولا مدینے میں تھے جناب علی اصغر جناب صغرا کے پاس تھے، کسی کے پاس نہیں آتے. مولا نے ایک جملہ کہا، جناب علی اصغر بابا سے لپٹ گئے. اور جب نہ کربلا میں مولا نے استغاثہ بلند کیا کہ ہے کوئی جو میری مدد کرے، جناب علی اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے گرایا، یہی بتایا کہ بابا اگر میں کربلا کی ضرورت ہوں تو میں زندہ ہوں، آپ ابھی استغاثہ بلند نہ کریں. ہاں مومنات گرامی، جب نہ مولا خیام میں آئے، خیام میں کوہرام برپا تھا. مولا نے پوچھا بہن زینب کیا کوئی بی بی مر گئی ہے؟ جناب زینب نے فرمایا نہیں بھیا، کوئی بی بی نہیں مری، علی اصغر نے اپنے آپ کو جھولے سے گرا دیا ہے. مولا نے جناب علی اصغر کو اپنے ہاتھوں میں لیا، اپنے ننھے سے نازک سے پھول کو لے کر میدان کربلا میں مولا آئے ہیں. فوج اشکیا کی طرف منہ کر کے کہتے ہیں اے فوج اشکیا میرے علی اصغر کو پانی دو. جب نہ یہ سننا تھا تو فوج اشکیا نے یہ کہا کہ دیکھیں جملہ کیا کہا، حسین پیاس تجھے لگی ہے، بہانہ بچے کا کرتا ہے، جب تک علی اصغر خود نہیں مانگے گا ہم پانی نہیں دیں گے. ہاں مومنات گرامی، بہت ہی زیادہ گرمی تھی، 6 ماہ کا بچہ. مولا نے مخاطب ہو کر فرمایا اے علی اصغر تیرا بابا امام ہے، آج اپنے بابا کی حجت تمام کر. ہاں مومنات گرامی، جیسے ہی مولا نے جناب علی اصغر کو گرم ریت پر سلایا ہے، جناب علی اصغر نے اپنی سوکھی زبان جب ہونٹوں پہ پھیرنا شروع کی، جیسے ہی نہ یہ منظر فوج اشکیا نے دیکھا، منہ پھیر پھیر کر رونے لگے، آوازیں آنے لگی اے ملعون اسے تو پانی دے دو. ہاں مومنات گرامی، جب نہ یہ منظر عمر سعد نے دیکھا، عمر سعد نے یہ دیکھا، حرملہ کو حکم دیا حرملہ تیر چلا. جیسے ہی نہ حرملہ نے تیر چلایا ہے، ایک تیر گرا ہے، دوسرا گرا، جب نہ تیسرا گرا، پوچھا حرملہ تو بڑا تیر انداز ہے، تیرا تیر کیوں اس طرح سے ضائع ہوئے؟ حرملہ کہنے لگا اے عمر سعد دیکھ تو ذرا، جیسے ہی نہ میں تیر اوپر کرتا ہوں، ایک برقع پوش بی بی ہے، کہتی ہے نہ مور اصغر نے مجھے ماں نہیں بلایا اور نہ مور اصغر نے مجھے بھائی نہیں بلایا، ایک چھوٹی معصومہ ہے جو یہ رو کر کہتی ہے. ہاں مومنات گرامی، اس لعین نے کیا کیا، 3 بھالوں والا تیر لے کر آئے جو اس دور میں جانوروں کے لیے استعمال کیا جاتا تھا. جناب علی اصغر کی عمر کیا ہم پڑھتے ہیں، 6 ماہ کا بچہ ہے. جیسے ہی جناب علی اصغر کے تیر گلے میں لگا ہے، قتل اذنی اذن، ایک کان سے دوسرے کان تک ذبح ہو گیا جناب علی اصغر. ہاں مومنات گرامی، سب سے مشکل شہادت جناب علی اصغر کی ہے. جب نہ مولا حسین علیہ السلام جناب علی اکبر کا لاشا اٹھاتے ہیں، کسی کو نہیں بلاتے، اکیلے لاش اٹھاتے، خدا سے سوال کرتے ہیں خدایا اور امتحان ہے تو دے دے. کسی جگہ پر مولا نے یہ نہ فرمایا کہ حسین ابن علی تھک گیا ہے، جیسے نہ جناب علی اصغر کی لاش اٹھائی، کہا واہ غربتا، اے میرے اللہ جو حسین غریب ہو گیا. ہاں مومنات گرامی، جب نہ مولا حسین علیہ السلام جناب علی اصغر کی لاش خیام میں لائے ہیں، جناب علی اصغر کی لاش کو ام کلثوم کے حوالے کیا ہے. جناب ام کلثوم نے ہاتھوں میں اٹھایا، آسمان کی طرف منہ کر کے کہتی ہے اے میرے خدا گواہ رہنا. جب نہ ماں اپنے بچوں کا دودھ چھڑاتی ہے، میٹھی میٹھی چیزیں بناتی ہے، شربت بناتی ہے، لیکن اس امت نے ہمارے بچے کا دودھ کس طرح چھڑایا ہے.
आज़ीज़ान गिरामी, जब मौला हुसैन अलैहिस्सलाम परेशान है, जनाब उम्मे कुलसूम जनाब उम्मे रुबाब पूछती आका परेशान क्यों है? मौला फरमाते हैं दो काम है, एक है कब्र बनाना, एक अली असगर को गोद में लेना। जनाब उम्मे रुबाब कहती है आका जो सबसे काम मुश्किल है वो मुझे दीजिए, ए बतूल के बेटे वो काम मुझे दीजिए जो मुश्किल काम है। मौला फरमाते हैं मुश्किल काम कब्र बनाना है, लेकिन तुम असगर को गोद में लो। हौसला देखो मोमिनात गिरामी, क्या कोई माँ पसंद करेगी कि इस तरह से ज़िबा किया हुआ 6 माह का बच्चा उसकी गोद में हो? हाँ मोमिनात गिरामी, ये वही शहीद है जिसको एक मर्तबा नहीं, जो करबला में 3 मर्तबा शहीद हुआ है। हाँ मोमिनात गिरामी, मौला हुसैन अलैहिस्सलाम का हौसला था। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने नाजुक फूल को करबला की गरम रेत में दफन किया। जब ना करबला की गरम रेत मुंह पर डालना चाहिए, मौला ने 3 बार हटाई है, 3वीं मर्तबा डाली है। अल्लाह लानतुल्लाह अला कौम ज़ालिमीन।